والو سارے بال تے نہیں بننے کئی من گئے کئیاں کے بابا تساں جو آدیو او رب کلائے تے او صدا لائے ابا میں دیکھا آدم علیہ السلام فرمائے میرا بچہ باقی میں گالے آکھ لگے ابا کیا تسا اپنی اکھی نال لکھائے کہ واقعی رب کلائے وہ اللہ ہے آپ نے فرمائے میں لکھا تھا کہیں نہیں پر اللہ نے جبرائیل دے تھروں میں کو حکم فرمائے ربا دے انہیں کو رسا دے میری عظمت میرا مقام میرا شان انہیں کو بیان فرما دے ہوں بلکہ میں اللہ دے قرآن میں جو پردہ جلا ایمان والو نعرہ فرماؤ بلکہ میں اللہ دے قرآن میں جم بیان کریں دا جلان توجہ میرے والوں میں برکت واسطے میں پردہ پیاؤں اللہ فرمائے آدم انہ کو رساؤں میری عظمت میرا مقام میں قل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد فرمایا میں رب کلا ہاں تے میں تہاڈا اللہ ایمان والوں بچے آکھن لگے بابا ایویں نہیں منے دے پکی دلیل لیو اللہ دے نبی آدم اللہ دے دربار عرض کی بھی اللہ اے منی قوم دلیل منگدی ہے اللہ فرمایا آدم نہ کو آپ حالی دلیل دا ویلا نہیں جڑا ٹائم آسی تک منگن دی لوڑ نہ پوسی میں رب بنا منگیاں دلیل دے جاؤ ایمان والو حضرت خان صاحبان بیٹھے ہو میرے بل غور کرائے شیس علیہ السلام آئین نوح علیہ السلام آئین یعقوب علیہ السلام آئین یوسف علیہ السلام آئین یونس علیہ السلام آئین ابراہیم علیہ السلام آئین اسماعیل علیہ السلام آئین ایمان والو میں خطیب آدمی میرے بس انبیاء دا نام چاول کوئی مشکل بات نہیں آم نمبر سرے مطلب ایک لکھ چوی ہزار کم بیسم بے آئے رسول آئے اللہ دی وعدانیت اعلان کرے دے گئے اپنی نبوت و رسالت اعلان کرے دے گئے منن والے منے دے گئے منکر دلیل من دے رہے سارے نبیاں اللہ دے دربار عرض کی تھی مالک ایویں نہیں منے دے دلیل من دے اللہ فرمائے انبیاء لو رسول لو فرمایا انہ کو آکھو صبر کرو حالی دلیل دا ٹائم نہیں آیا جنہ دلیل دے من دا ٹائم آسی تاکو من کر دی لوڑ کے نہ پوسی میں رب تکو بنا مرگیا دلیل دے جاؤ ایمان والو ہن آو زیر حاضر رکھائے میں اگلی گل جڑی کرے دا بیا توجہ دینار سنائے ایمان والو بلواری آگئی آمد لال دی باری آگئی امت غم خار دی دی باری آگئی در یدیم دی باری آگئی بدعا دے مکھرے والے نبی دی باری آگئی امت غم خار دی دی اچھی آواز نال تبو ایمان والو باری آگئی ہے امت غم خار نبی دی تو دے مرے باپ نبی دی اللہ فرمائے میرا محبوب ہن تسا اعلان کرو تسا انہاں نوں دساؤ میں رب دا تار کراؤ خان صاحباں بیٹھے ہو توجہ کرائے میرا تہاڈا نبی جبل قبا اس پہاڑی تے آئے حضور آ دے ایویں مکے والیاں نوں صد مارے آؤ میرے نبی فرمائے مکے والے ہو مدے قریب آؤ اندے وچ عربی وی آل اجمی وی آل بلکہ میں آکھاں کلے مکے والے
ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ, ਇਮਾਨ ਵਾਲੋ ਮੱਕੇ ਵਾਲੇ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ, ਅਰਬ ਵਾਲੇ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ, ਅਜਮ ਵਾਲੇ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ, ਬਲਕਿ ਮੈਂ ਮੁਕਦੀ ਮੁਕਾਵਾਂ ਮਸ਼ਰਕ ਵਾਲੇ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ, ਮਗਰਬ ਵਾਲੇ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ, ਸ਼ਮਾਲ ਵਾਲੇ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ, ਜਨੂਬ ਵਾਲੇ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ। ਤੁਹਾਡਾ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਜਬਲੇ ਖੁਬਾਇਸ ਪਹਾੜੀ ਦੇਖਣੇ ਆ, ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਏ ਲੋਗੋ ਅਨ ਖਾਤਮੁਲ ਨਬੀਯੀਨ, ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਦਾ ਆਖਰੀ ਰਸੂਲ ਆ, ਅੱਲਾ ਦਾ ਆਖਰੀ ਨਬੀ ਆ। ਮੇਰੇ ਆਗਾ ਫਰਮਾਏ ਆਓ, ਖਾਲਕ ਮੰਨੋ, ਮੇਕੂ ਮਖਲੂਕ ਮੰਨੋ, ਹੁਕਮ ਮਾਲਿਕ ਮੰਨੋ, ਮੇਕੂ ਮਮਲੂਕ ਮੰਨੋ, ਹੁਕਮ ਰਾਜ਼ਕ ਮੰਨੋ, ਮੇਕੂ ਮਰਜ਼ੂਕ ਮੰਨੋ, ਹੁਕਮ ਤਾਲਿਬ ਮੰਨੋ, ਮੇਕੂ ਮਤਲੂਕ ਮੰਨੋ। ਜਿਹੜੇ ਸਮਝਦੇ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਤੇਰੀ ਅਜ਼ਮਤ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਕਰੇ ਦਾ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਨਿਖਾਏ, ਪਰ ਮੈਂ ਹੁਕਮ ਤਾਲਿਬ ਮੰਨੋ, ਮੇਕੂ ਮਤਲੂਕ ਮੰਨੋ, ਹੁਕਮ ਰਾਜ਼ਕ ਮੰਨੋ, ਮੇਕੂ ਮਰਜ਼ੂਕ ਮੰਨੋ, ਹੁਕਮ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਾ ਮੰਨੋ, ਮੇਕੂ ਬਣਨ ਵਾਲਾ ਮੰਨੋ, ਹੁਕਮ ਦੇਵਣ ਵਾਲਾ ਮੰਨੋ, ਮੇਕੂ ਖਿੰਨਣ ਵਾਲਾ ਮੰਨੋ, ਹੁਕਮ ਅਦਾ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਮੰਨੋ, ਮੇਕੂ ਤਕਸੀਮ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਮੰਨੋ। ਮੈਂ ਮੁਕਦੀ ਗੱਲ ਮੁਕਾਵਾ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾਏ ਹੁਕਮ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਮੰਨੋ, ਮੈਂ ਮੁਸਤਫਾ ਨੂੰ ਰਹਿਮਤੁਲ ਆਲਮੀਨ ਮੰਨੋ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾਏ ਹੁਕਮ ਚੰਨ ਬਣਾਵਣ ਵਾਲਾ ਮੰਨੋ, ਮੇਕੂ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰਕੇ ਚੰਨ ਨੂੰ ਦੋ ਟੁਕੜੇ ਫਰਮਾਵਣ ਵਾਲਾ ਮੰਨੋ, ਫਰਮਾਇਆ ਹੁਕਮ ਸਜ ਲਹਾਵਣ ਵਾਲਾ ਮੰਨੋ, ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਨੂੰ ਲੱਥੇ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਬੁਲਾਵਣ ਵਾਲਾ ਮੰਨੋ। ਨਾਰਾ ਤਕਬੀਰ, ਖੜੇ ਹੋ ਕੇ ਸੈਯਦ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਇਸਤਕਬਾਲ ਕਰੇ ਸੁਭਾਨ ਇਮਾਨ ਵਾਲੋ। ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਗੁਲਾਮੋ, ਤੁਹਾਡੇ ਮਰੇ ਕਰੀਮਾ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਏ, ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਏ, ਫਰਮਾਇਆ ਹੁਕਮ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਮੰਨੋ, ਮੇਕੂ ਰਹਿਮਤੁਲ ਲਿਲ ਆਲਮੀਨ ਮੰਨੋ। ਹੁਣ ਜ਼ਰਾ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਤਵੱਜੋ ਕਰਾਏ, ਮੇਰੇ ਕਰੀਮ ਨਬੀ ਐਲਾਨ ਫਰਮਾਏ, ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਮੂੰਹ ਝਿੱਕਾ ਕਰਦੇ ਕੰਡ ਵਾਲਾ ਤੇ ਲੱਗੇ ਗਏ ਬੜੀਆਂ ਗੱਲ ਹੀ ਕੀਤੇ ਹੋ। ਇਮਾਨ ਵਾਲੋ, ਤੁਹਾਡੇ ਮੇਰੇ ਕਰੀਮ ਅਕਲ ਸਲਾਤੋ ਸਲਾਮ, ਆਪ ਇੱਕ ਦੀ ਵਾਰ ਨਮਾਜ਼ ਈਸ਼ਾ ਪੜ੍ਹਦੇ, ਜੋ ਕਿ ਨਬੀਆਂ ਤੇ ਨਮਾਜ਼ ਫਰਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਹਜ਼ੂਰ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਦੇ ਸੁਮ ਗਏ। ਪਰਵਰਦੀਗਾਰ ਨੇ ਫਰਮਾਏ, ਜਬਰਾਈਲ ਜੀ ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਆ, ਵੰਜ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੇਰਾ ਸਲਾਮ ਮੰਗ ਦੇ, ਵੰਜ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਜਗਾਓ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਜਗਾਓ, ਵੰਜ ਮੇਰਾ ਪੈਗਾਮ ਦੇ, ਅੱਲਾਹ ਕਾ ਪੈਗਾਮ ਦੇਵਣਾ ਹੈ। ਫਰਮਾਇਆ ਦੱਸਾਓ ਮਹਬੂਬਾ, ਮੈਂ ਰੱਬ ਤੇ ਕੋ ਥੋੜੀ ਉਮਤ ਵਾਲੀ ਨਹੀਂ ਬਣਾਇਆ, ਮੈਂ ਤੇ ਕੋ ਕਸੀਰ ਉਮਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਕਸੀਰ ਉਮਤ ਤੈਨੂੰ ਵਾਲੀ ਬਣਾਇਆ ਹੈ। ਮਹਬੂਬਾ ਜ਼ਰਾ ਹਦੀਮ ਕਾਬਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਓ, ਆਪਣੀ ਉਮਤ ਦੇ ਅਮਾਲ ਦਾ ਮੁਸ਼ਾਹਦਾ ਦਾ ਕਰ, ਆਪਣੀ ਉਮਤ ਦੇ ਅਹਵਾਲ ਦਾ ਮੁਸ਼ਾਹਦਾ ਦਾ ਕਰ, ਆਪਣੀ ਉਮਤ ਦੇ ਅਫਾਲ ਦਾ ਮੁਸ਼ਾਹਦਾ ਦਾ ਕਰ। ਭਈ ਜਾਨ ਜ਼ਰਾ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਲਿਖਾਏ, ਜ਼ਰਾ ਦਿਲ ਦੇ ਕੰਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸੁਣਾਏ, ਹਜ਼ੂਰ ਕਿਬਲਾ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਕਰੀਮ ਜਾਣਦੇ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਕਰੀਮ ਅਕਲ ਸਲਾਮ ਆਏ, ਕਿਬਲਾ ਕਰੀਮ ਮੁਨੀਰ ਅਮਨ ਸੈਦੀ ਸਾਹਿਬ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਆਏ ਜਬਰਾਈਲ ਅੱਲਾ ਦੇ ਹੁਕਮ ਦੇ ਨਾਲ, ਕਿਵੇਂ ਪਰਦੇ ਹਟਾਏ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਦੇਖਣੇ ਨੂੰ, ਉਮਤ ਜੁਰਮ ਸਾਹਮਣੇ, ਗੁਨਾਹ ਸਾਹਮਣੇ, ਸਿਆਕਾਰੀਆਂ ਸਾਹਮਣੇ, ਬਦਕਿਰਾਰ ਬਦਕਿਰਦਾਰੀਆਂ ਸਾਹਮਣੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾਏ ਜਬਰਾਈਲ ਇਹ ਕੌਣ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਗੁਨਾਹ ਦੀ ਦਲਦਲ ਵਿੱਚ ਫਸੇ ਪਏ, ਜਿਹੜੇ ਜੁਰਮ ਕਰਦੇ ਪਏ, ਜਬਰੀਲ ਦੇ ਆਕਾ ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਉਮਤ ਦੇ ਲੋਕ। ਖਾਨ ਸਾਹਿਬਾਨੋ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਨਿਖਾਏ, ਜਿਹੜੇ ਮੈਨੂੰ ਨਿਖਾਏ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਇਹ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ, ਅੱਲਾ ਇਹ ਜੋ ਲੋਕ ਕੋ ਮੇਰੀ ਉਮਤ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਢ ਦੇ, ਇਹਨੇ ਕੋ ਆਪਣੇ ਖਾਤੇ ਵਿੱਚ ਜਵਾਓ, ਨਾ ਨਾ ਬਲਕਿ ਮੇਰੇ ਨਦੀ ਜੀਵੇ ਮੁਜ਼ੰਮਿਲ ਦੀ ਚਾਦਰ ਦੀ ਮੂੰਹ ਤੇ ਭੁੱਖਲ ਚ ਮਾਰੀ, ਨਬੀ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਆਸੂ ਜਾਰੀ, ਮੇਰੇ ਕਰੀਮ ਰੋਂਦੇ ਖੜੇ, ਇਮਾਨ ਵੱਲ ਰੋਲੀਆਂ ਰੋਲੀਆਂ, ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਦੇਖੋ
حضور جبرائیل کو فرمایا جبرائیل رب دی پاک بارگاہ وچوں پچھیا میرا مالک میں کو کوئی حل دساوے جڑا حل میں کراں عمل دساوے میرے ورد کو عمل دساوے عمل میں کراں بخشی میری امت بندے عمل میں کراں میرا نبی آ رہے عمل میں کراں بخشی میری امت ولے خان صاحباں منے ول غور کرائے بخشی میری امت ولے قبلہ سیدی سیو اللہ فرمائے جبرائیل فرمایا ون میرے نبی نو سلام لے ون پیغام لے میرے محبوب نو آگ رب دے ومن اللیل فتحجد به ربك مقام محمودا ایمان والوں میرے ور لکھائے تو اچھا کیسو میرے کریم نبی حالت کیا ہے حضور منہ تے بکے لے مرشد کہیں دا پتر اللہ نہ کرے اللہ ہر بھی اولاد کو نیک بناوے کہیں دا پتر گناہ چا کرے پیو موقع دے پہنچ ونے پیو کادے غیرت مند پیو ہوئے پتر کنواں دے نکل ونے تو میرا پتر کہیں نہیں ہوئی تے میں کو برادری وچ منہ کڈھن جوگا نہیں چھوڑیا ماں نو پتہ لگے ماں یا دی منج مت گنبتری دھارا کنا بخشے سا پھیڑی متھے نہیں لینیاں پھرا متھے نہیں لے دے لیکن عارف لکھ گئے عارف کیا آدائے منی ور لکھائے تجا کرائے عارف آدائے ایک گناہ ایک گناہ او میرا ماں پیو ویکھے ایک گناہ او میرا ماں پیو ویکھے دیوے نکالا لکھ گناہ او میرا مولا ویکھے آ لکھ گناہ او میرا مدنی ویکھے تے او پردے سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری ایمان والو آؤ میرے ول دیکھو تھوڑا نمک منگ میں سے کئی بات کو بھیجو میرے ول دیکھو رات احمد علی حاکم صاحب دی انتظار کرے نے بھئی انہیں تو تھوڑا لیٹ ہیں پر خطاب لیٹ تھی سی وہ اوسن انہیں تو پہلے ایک گھنٹہ تو خطاب والے ایک گھنٹہ اوپر سی الحمدللہ رات ڈیڑھ بجے میں تقریر مکئی ہے میل سی شہر وچوں بس بل پونے لو اتھو روانہ تھیوں سویرے تقریبا سوا چار بجے گھر پہنچے میں الحمدللہ اٹھے نے صبح دی نماز دی عادت بنی ہوئی ہے نماز پڑھیے نماز تو بعد بس بل یقین جانو ادھر موبائل کرن دا ہے نا پیچھے ٹو ٹو جو لیندے پیچھے نہیں سمانے نا بل اے بھی عادت کہنی جو موبائل کو بند کیتا میں کو دوست سارے موبائل بند کر دے سن کے کرو میں کہہ رہا میں جو بند کر پوا تے کوئی سجن کوئی اوکھے کوئی اوکھے پریشانی وچ ہوے کوئی مشکل وچ ہوے کوئی سجن اپنا بھی جی سکدے پریشانی وچ ہوے تے میں کو فون کرے میرا فون بند ہوے اچھی گال کہنی میں کہنی ستا مری جند ایو کچھ ستا ہن تو سا اپ اندازہ چلو اپ دیکھو سفر وی دیکھو میری منزل وی دیکھو تے جڑی تسا دی بیٹھے میں منزل ہوئی دیکھو سبحان اللہ
آپس دی دیکھنے سی آپس دی بیٹھے ہن میں جو الواما بیٹھا تا کو تسا جو نہ الاؤ اخر میرے دل دے کوئی گزر سی سبحان اللہ بولو تے صحیح سبحان اللہ چلو نیا نہ سمجھتے بولو جا سبحان اللہ ਕਾਨੀ ਤੂੰ ਵੱਡੀ ਬਈ ਗੱਲ ਲੱਗੇ ਨਿਆਣਾ ਤਹਾਣਾ ਤੁਹਾਡਾ ਉੱਚਾ ਜਿਹੜਾ ਨਬੀ ਦਾ ਲੰਗਰ ਖਾਂਦੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਦੁਆਏ ਹਾ ਚਾਹ ਤੇ ਉੱਚਾ ਹੁਣ ਆ ਪੰਡਾ ਦਾ ਲੋਕ ਲੰਗਰ ਦਾ ਨਬੀ ਦਾ ਖਾਂਦੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਜਿਹਨਾਂ ਲੰਗਰ ਖਾਂਦੇ ਵੇ ਕੰਮ ਇਸ ਕੰਮ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਬੋਲ ਤਾਂ ਸਹੀ ਨਾਰਾਏ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰਾਏ ਰਿਸਾਲਤ اللہ فرمائے محبوب اگر تسا جاندے ہو تری ساری امت بس کرے وا فرمایا محبوب تکو ساری رات جاگر کو سی ہن تہاڈا میرا نبی کیا دے اللہ میں کو ساری امت برابر عزیز ہے میں ساری رات جاگر میں گھومن لوں خان صاحب نو تہاڈا میرا نبی میرے ول لکھائے تہاڈا میرا نبی تہاڈی میری خاطر وکرنا نبی معصوم ہوندے ہو تہاڈا میرا نبی تا نبیاں دا وی نبی ہے رسولاں دا وی نو سونے اے من من حضور ساری رات جاگ دے کھڑے ہو رات قیام میں لمبا قیام میں رات رکھوں اے لمبا رکھوں اے رات دے سجدے ہو لمبے سجدے ہو قبلہ کاری منیر صاحب میرا نبی جاگ دے جاگ دے اللہ دی پاک بارگاہ دے اندر سر پر سجود دے روندے روندے ہکا کالے میرا نبی کہ ملیا دے رب مغفر لے امتی رب حبلی امتی رب سلم امتی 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 میرے نبی ہر ویلے میرے نبی دی زبان تے اکو لفظ امتی مرشد جلوہ کرن آپ عالمین فضلین پڑھا لکھا کھڑا ہے میں سادا تم سے نو کراؤں میرے ول لکھا ہے کبلا میں جاننا ہو کہ من والوں پوچھو آپ کنے اوے جنم دا تو دا میرا نبی دنیا تے آئے حضور زمین تے قدم رکھے آئے میرے نبی دی اماں فرمے دی ہے میں لکھا ہے حضور دی پہچانی زمین تے ٹکی ہوئی ہے میرے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام دے لب حل دے پے اماں فرمے دی ہے میں کن لاتے ہوں میرے نبی دی آواز دھیری دی آواز کیا محسوس ہوئی رب حبلی امتی میرے ول لکھائے رب مغفر لے امتی خان صاحبانو میرے ول تکائے میرے پاک نبی دا بچپن گزرے آئے امتی امتی کرے دیو نبی دا لڑک پن گزرے آئے امتی امتی کرے دیو میرے کریم نبی دی جوانی گزری ہے امتی امتی کرے دیو پوچھو علماء کرام کلو جدن تہاڈا میرا نبی دنیا تو زاری پردہ فرمائے مولا کائنات علی گل مرتضا شیر خدا آ فرمین میں موقع تے موجود ہم دل نبی سے خوش میں سے آ بدن میں دتھے نبی دے لب حل دے پہر قبر انور دے اندر او خانو میرے ول دیکھو ملک صاحبانو در میرے ول تکائے میرے نبی دے لب حل دے پہر آ فرمین میں کن لے میں آواز سنیے اوے جڑا کریم نبی قبر انور دے اندر بھی نبی دے لبے وچوں ایک آواز آئی رب حبلی امتی رب مغفر لے امتی او ایمان والو میرے نبی کتر ہوئے مکہ دے اندر روندا کھڑا ہے کیندے واسطے روندا کھڑا ہے امت واسطے تاکہ امت بچ پوے امت جہنم وچ نہ منجے امت عذاب وچ مبتلا نہ تھیے میرا رب میری امت کو عذاب وچ مبتلا نہ کرے ہن ذرا میرے ول لکھائے قبلہ قاری صاحب میں عرض کرنا جانا ہو مکے دے اندر میرے نبی روندا کھڑا ہے تاکہ امت بچ پوے میرے نبی دا خون میرے نبی دا
دا نواز جنہ نا امام کربلا ہے سجادہ سیدنا امام حسین مدینے جو ٹرے آئے مکے آیا ہے مکے جو ٹرے آئے کربلا آیا ہے دا محرم دی رات میرا پاک امام روندا بیٹھا ہے سنو سنو نانا روندا پئے تاکہ امت بچ پوے حسین روندا بیٹھے تاکہ نانے دا دین بچ پو سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری تاکہ نانے دا دین بچ پوے توجہ ہے توجہ ہے ایک جماں دی شہادت میں بیان کر دے گل نو استدام والے پاسے گلنا سا ہن توجہ میرے ول کرائے میرا پاک امام بیٹھا ہے کون حسین ہے اگر تو دا ذوق ہوے تے میں پڑھی جلا کون حسین او حسین جے تا جس رام دا پاؤں ٹھمکا ہے میرے پیر حسین ہر قدم توجہ فرماؤ توجہ میرے ول کرے جاؤ جیتاج اسلام دا باں ٹھمکائے میرے پیر حسین دی ذات ہے ہر قدم تے ثابت قدم رہی چل جائیں جتنی صدمات توڑے قاتل لاشے اوے مسلا تے بدوی توحید دی تاتے کھڑے آکھن مسٹر کل قدسی محبوب تیری کیا بات تیری بھی کیا بات ہے بولو تو صحیح حضرت صاحب ایمان والو آؤ ذرا میرے ول دکھائے اے جڑے میرے بزرگ کھلے بیٹھے ہو اے میں تے نہیں جاننا تیری خوشی کیڑی ہے لیکن اتنا ضرور جاننا پاکیزہ محفل وچ بیٹھے ہو ذرا دیکھو تے صحیح میں کیندا ذکر پیا کریں ہوں اگا تاری اپنی مرضی ہے بالے نال مخاطب تو نہیں بالے کو سمجھاون مقصود ہوں دے بڑے کو سنواون مقصود ہوں دے العاقل تکفی ہل اشارہ کلمند واسے اشارہ کافی ہوں دے میرے معزز بزرگ بیٹھے ہوں بھائی بیٹھے ہوں میرے بچے بیٹھے ہوں توجہ کرائے آل نبی اولاد علی کے قدمہ میں جو بیٹھے میں عرض کرنا جانا ہو میرے پاک امام فرمائے اما فضا رو اما فضا جی امام فرمانے اما ایویں کرو خیمے دے اندر جتنی مسئولات میں امام دا پیغام پوچھاؤ جی حضور حکم فرماؤ فرمانے اما انہیں آکھو اج میں امام دا حکم رات نو ترائے حصیاں چ وڈے دے پئے آئے فرمایا پہلا حصہ اللہ دی عبادت دے اندر دوجا قرآن دی تلاوت دے اندر تیجا حصہ انہاں ساریاں بیبیاں نو آکھو اج اپنے اپنے پتروں نو سامنے بلاؤ اج اپنے اپنے لخت جی گل نو سامنے بلاؤ اپنے شہزادیاں نو سامنے بلاؤ رج رج تے اج اپنے پتروں دے منہ چم کے لو رج رج تے پتروں دے منہ دے کے لو کل دی چڑھدا تے سو کل شام دا سورج کوئی لاندا دیکھے یا نہ دیکھے مرشد میں پڑھدا پیام میرے پاک امام دا حکم پہنچیا اے پہلا وقت شروع تھائے نماز تو بعد اللہ دی عبادت تھی بھی رہی ہے نفل پڑھ دے رہے ہیں ایمان والو دوجا حصہ شروع تھے قرآن دی تلاوت شروع تھئی ہے قرآن کھل گئے خیمے دے اندر پاک بی بی سبحان اللہ
پاک بیبیاں قرآن پیاں پڑھ رہے ہیں لیکن مستورات دی آواز خیمے تو باہر نہیں اندر ہی آن رہے جوان قرآن پہ پڑھ رہے ہیں میرے والے کو جوان قرآن پہ پڑھ رہے ہیں ایمان والو بچے قرآن پہ پڑھ دیں نبی پاک علیہ السلام دے پیارے غلاموں قرآن دی تلاوت تھی بھی پئی ہے ہن توجہ کرائے رات گزرتی پئی ہے امام علی مقام سوچے آئے رات تیما اللہ نے میرے نانے مصطفیٰ نو معراج کرایا اج میں حسین دا معراج سویرے تھی ہونا ہے توجہ کرائے اے کربلا وچ آونا حسین دا وی معراج بولو تو صحیح قبلہ حسین بادشاہ دا وی معراج آو کاری منی صاحب قرآن دی آخری آیت پڑھدا پیاں گل مخاون والا توجہ میرے ول کرائے مرشد منفوذات عالیہ دے نال وی مصطفی زیوڑا اے خان صاحباں بیٹھو ملک صاحباں بیٹھو جتنے بیٹھو نبی دے نوکر تے غلام بیٹھو میرا پاک امام قرآن 15واں پارا اے معراج دا ذکر آیا اے میرا پاک امام تلاوت پیاں کرے دا اے حضور امام پڑھدے سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير ایمان والو ہر ماں سنو قرآن دی تلاوت تو بعد ہر خیمے وچ اونا ماما کو نیندر نہیں آندی سبحان اللہ اونا ماما کو نیندر نہیں آندی نیندر کیویں آویا جنہاں نوں پتہ کل میرے اکبر کچھ ہو جائے کل میرے اون محمد قربان تھی ونجن میں پوچھدا ماما جاننی آن کل میدان دے اندر میرے جوان دیاں جوانیاں قربان تھیونیاں اج اکبر دی ماں اکبر دا منہ چوندی بیٹھی اج قاسم دی ماں قاسم دا منہ چوندی بیٹھی ذرا دل دے کناں دے نال سنائے اے من والو قربانیاں انہاں پاکاں دیاں میرے وال توجہ کرائے اونو محمد دی ماں اونو محمد دا منہ چوندی بیٹھی ایمان والو اصغر دی ماں اصغر نو چاہتے مو چوندی میں تھی کبلا کاری مرے سے میں پڑھتا بھی آو ایک خیمے دے اندر ایک شہزادہ ہے جن بابا کھائے نہیں مرے والی کھائے جن بابا کھائے نہیں ایم یتیم بھی ہے نال اممہ بھی بیٹھی ہے نال اممہ بھی بیٹھی ہے نال چار سال بھی بھیڑی بیٹھی ہے اے شہزادہ کون ہے نا کیا ہے نا شہزادہ قاسم ہے بابے دا نا کیا ہے سیدنا امام حسن مجتبیٰ دا پتر ہے ایمان والو قاسم دی اماں ایویں چادر چادر خدا مسے میرے جملے دے غور کرائے قاسم دی اماں چادر چادر قاسم نو آدی قاسم اے دیکھ میری چادر اماں میں دیتا بیٹھاؤ اماں فرمے دی قاسم اگر میں تیرے خاندان دی نہیں لیکن میں تیری ماں قاسم جاننی ہاں تیرے بابے دی عظمت نو جاننی ہاں تیرے چاچے حسین دی عظمت نو جاننی ہاں تیرے دادے علی دی عظمت نو جاننی ہاں تیری دادی سیدہ زہرا دی عظمت کو جاننی ہاں
قسم سیال کرے کل کو کوئی تانا نہ دے وے کوئی میرے کو میرا نہ دے وے قسم جی ماں قسم کو کاد بیٹھی رہ گئی قسم کو میدان تے نہ ونجن دیتا قسم میاں دی اتر چاچے حسین دے او کھوے لائے او کی گھڑی ہے سویرے چاچے حسین تو اپنی جان قربان کر لے ہوئے ہن اہل محبت بیٹھے ہو میری گل دا نچوڑ کھڑا ہے میں کیا بیان کریندا بیاں ایمان والو قسم ماں دے ہن میرے مر لکھائے ادب والا پترا ادب والا پترا ایویں تو ہے حد ماں دے قدمت رکھتے قسم ماں دے پیر چومتے عرض کریندے اماں اے چادر اپنے کول رکھ میں جاننا میں حسن دا پترا میں جاننا میرا چاچا حسین میں جاننا میرا دادا علی المرتضیٰ ہوئے میں جاننا میری دادی فاطمہ الزہرا ہوئے میں جاننا سنا نانا مصطفیٰ ماں فکر نہ کر پریشان نہ تھی کل سویر تھی مرتدے میدان لگن تلے پر میں میدان لگن تے تجو میرے ول کرے سو پر میں میدان لگن تے اماں تو دیکھ کلے پتر دی عمر کو نہ دیکھے پتر دے اے پتر دی چلت نو دیکھے کتنا عمر ہے تاریخ جان دے اک تاریخ والا لکھدا ہے 13 سال عمر ہے پر اختلاف روایت بھی آدا ہے 19 سال عمر ہے ایمان والو میرے ول لکھائے قسم دے پیر چم تے تجو میرے ول کرے سو قسم اپنی مرضی ہے یار تھوڑا اپنا مزاج ہے تھوڑی اپنی طبیعت ہے اگر قاسم کے نام دے دو ہے ہر چار پتر کے بولو قاسم کی روح خوشی ہو جائے سیدنا امام قاسم یاد ہے مرشد چکر قدم چمدے ہوئے میں حد کرے نہ پیو سجا سا قاسم دے کل فجر ویلے ہر لفظ تیرے دا پے ویسی اماں مولے حق کھیر دا بخشی او ویلے جدا ریت تے رت وچ ونجا رول قاسم دے اماں دے کہنا سہی میں کو ڈاڈی آدھے میں کو ڈاڈی میری قربانی دیکھے میری لاش خدا جا میری لاش کو چاچا میرے بل لکھائے میری لاش کو چاچا ایمان والے بیٹھو نبی دے نوکر بیٹھو اہل بیت اطہار نال عقیدت و محبت رکھن والے بیٹھو حال لکھتا ہو سی اما نال حال بنایا ہو سی نال 4 سال دی معصوم بھین جو بیٹھی ہو سی او بھین دے دل تے کچھ گزری ہو سی قبلاؤں بھین دے دل تے کچھ گزری ہو سی آخری بند پڑھتے میں گل مکیندا پیاں مدے ول لکھائیوں بھین دے دل تے کچھ گزری ہو سی خان صاحبانوں توجہ کرائے مدے ول لکھائے پانی آنے میں فلم مدے ول لکھائے اے جناب من قاسم دی بھین سن دی بیٹھی ہے میں پردہ رانو بلکہ میں تواری خدمت دی عرض کریں دارانا انہاں بھینی دا دل نہ توڑا انہاں بھیڑے نو دکھایا نہ کرو انہاں بھیڑے نو روایا نہ کرو پیو پیو تے ماں ٹر بنے انہاں بھیڑے دا پیکا بوا بھیڑا وندا بوا ہو کری بھیڑے بس بوا پند نہ کری کری بھیڑے دے جناب مارو اکھی وچوں ہنجو نہ آون دیوی
ایمان والو مدے مل دکھائے بھین دے بارے مدے مل دکھائے قاسم دی بھین بیٹھی ہے میں پڑھدا رہنا کلو ہم کائنات دے رشتے آ تو ہوندا بھین رشتہ عجیب جم پتر پویا خوش پیو ماتھی دین دل نصیب ریا گسدا پیرو چٹے بھین غریب میرا ستر قدم کو سمجھنا تجھے اپنا بھین نصیب میرا ستر قدم کو سمجھنا تجھے اپنا بھین نصیب قبلہ قاری منی صاحب کدی محبت کو لے دے ہوئے بیٹا منو سمجھ دے ہوئے روایا نہ کرو بھینی وہ پیار کرنے والا رشتہ ہے لکھاں چپ کر گیا سہارا جائیں